بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون لائق التكريم سامعین مکرم اللہ عز و جلال نے انسانیت کی تخلیق کے بعد اسے لاکھوں نعمتوں سے نوازا اتنی نعمتیں کہ انسان شمار نہیں کر سکتا نعمتوں میں سے تین نعمتیں بہت بڑی نعمتیں ہیں اسلام کی نعمت قرآن کی نعمت اور صاحب قرآن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعمت قرآن مجید کی روشنی میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وضاحتوں کی روشنی میں اسلام کے مطابق زندگی گزارنے والا دنیا اور آخرت کی ہر نعمت کا مستحق بن جاتا ہے بلکہ دنیا والے بھی اسے نعمت کہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر یہ انسان نعمت ہے اللہ عز و جلال نے انسانی زندگی کو نعمت بنانے کے لیے احکامات اتارے ہیں احکامات میں سے ایک حکم جس کو رکن اسلام کہا گیا ہے وہ روزہ ہے پانچ پلرز پہ اسلام کی عمارت کھڑی ہے ان میں سے ایک پلر روزہ ہے رمضان المبارک کا روزہ یہ اللہ عز و جلال کے پیغمبر کی زبان کی بات ہے اسلام کی ارکان میں سے ایک مہم رکن ہے روزے کا مطلب ہے باز رہنا ٹھہر جانا رک جانا کھانے پینے سے بھی رکنا اور ہر اس برائی سے رک جانا جس کا اللہ عز و جلال نے رکنے کا حکم دیا ہے اور اس کے محبوب نے رکنے کا حکم دیا ہے فجر سے لے کر مغرب تک ہر اس چیز کو استعمال کرنے بولنے کھانے
یا پینے سے رک جانا جس سے شریعت نے روک دیا ہے اس کو روزہ کہتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے سوال کیا، ایسا عمل بتائیے جس جیسا کوئی عمل نہ ہو، اور دوسری روایت میں آتا ہے وہ عمل مجھے بتائیے جس کا نفع مجھے دنیا اور آخرت میں ہو۔ صحیح ترغیب کی روایت ہے 986، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو حکم دیا، علیک بالصوم فإنه لا عدل له، میرے صحابی بے نظیر اور بے مثال عمل کرنا چاہتے ہو اور ایسا عمل جس کا فائدہ دنیا اور آخرت میں ہو، تو تم روزہ رکھو اس جیسا کوئی بھی عمل نہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیوں اس جیسا عمل کوئی نہیں ہے؟ صحیح الجامع کی روایت ہے 3037، جعل اللہ علیکم صلاة قوم ابرار، اللہ عزوجلال نے تمہیں ایسے نیک لوگوں کی دعائیں نصیب فرمائی ہیں۔ کن نیک لوگوں کی دعائیں تمہیں ملتی ہیں؟ فرشتوں کی دعائیں۔ کیسے لوگوں کو ملتی ہیں؟ یقومون اللیل ویصومون النہار ولیسوا بأثمہ ولا فجار، جو دن کو روزہ رکھتے ہیں اور رات کو قیام کرتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، یہ ایسے لوگ ہیں نہ تو یہ فاسق ہوں گے نہ گنہگار ہوں گے، اور کھربوں کی تعداد میں فرشتوں کو اللہ نے پابند کر دیا ہے کہ ان ہستیوں کے لیے دعائیں کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزہ اتنی عظیم نعمت ہے کس کو اللہ نے ڈھال بنایا ہے۔ ایک ڈھال وہ ہے جو جنگ میں انسان استعمال کرتا ہے کہ دشمن وار نہ کرے، یہ ایسی ڈھال ہے جس کے مختلف پرپز ہیں۔ یستجن بها العبد، روزہ جو رکھ لیتا ہے گناہوں سے بچ جاتا ہے، گناہوں سے ڈھال ہے۔ روزہ جو رکھ لیتا ہے یستجن بها العبد من الشیطان، شیطان کے سامنے یہ ڈھال ہے، شیطان اسے ورغلاتا نہیں ہے۔ روزہ یہ ڈھال ہے اللہ کے عذاب کے سامنے ڈھال ہے، اللہ کا عذاب اس تک نہیں پہنچے گا۔ روزہ ڈھال ہے، کتنی مضبوط ڈھال ہے، اللہ کا عذاب اس تک نہیں پہنچے گا اور آگ کی حرارت بھی اسے نہیں پہنچے گی۔ یہ چار قسم کی ڈھال جو اللہ عز و جلال نے اپنے پیغمبر کی زبان سے بیان کروائی ہے یہ روزہ ہے۔ کوئی گناہوں سے بچنا چاہتا ہے روزہ رکھے، اللہ کا عذاب وباؤں کی شکل میں، بیماریوں کی شکل میں اور مختلف شکلوں میں، اس سے بچنا چاہتا ہے روزہ رکھے۔ اگر وہ شیطان کے شکنجے سے آزاد ہونا چاہتا ہے، اس کے وسوسوں سے بچنا چاہتا ہے، تو روزہ رکھے، اور قیامت کے دن بھی جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتا ہے تو روزہ رکھے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ فتنوں کے سامنے بھی ڈھال ہے، کسی کی جان میں فتنہ ہو بندہ نیک نہیں ہے فتنے میں پڑا ہے، اس کی اولاد نیک نہیں ہے فتنہ آ گیا، اس کی بیوی نیک نہیں ہے فتنہ آ گیا، اس کے پاس مال نہیں ہے یا ہے تو حرام کا ہے وہ بھی فتنے میں پڑا ہے، وہ اکیلا رہتا ہے اس کا بھی پڑوسی کی طرف بھی خوف کا فتنہ ہے، اگر پڑوسی ہے تو وہ نیک نہیں ہے تب بھی فتنہ ہے۔ ان سارے فتنوں کے سامنے اگر آپ ڈھال بنانا چاہتے ہیں تو تم نماز کے ساتھ روزہ رکھو گے تو پانچوں کے پانچوں فتنوں سے محفوظ کر دیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے دار جب فجر سے لے کے مغرب تک کوئی چیز کھاتا اور پیتا نہیں
اور خاموشی بھی اختیار کرتا ہے، لغویات سے بچتا ہے، غیبت سے بچتا ہے، تو نہ کھانے کی وجہ سے جو روزے دار کی مہک اس کے منہ سے آتی ہے وہ کستوری سے بھی زیادہ اللہ کو اچھی لگتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزیں بیان کی ہیں، شہید کے خون کے اندر جو مہک ہے جب وہ شہید ہوتا ہے، ریحہ ریح مسکن، وہ کستوری جیسی ہے، اور جو روزے دار کے بارے میں فرمایا وہ فرمایا اطیب عند اللہ من ریح المسک، وہ کستوری سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے اللہ کے ہاں۔ علماء لکھتے ہیں کہ شہید کا تو درجہ ہی بڑا ہے، پہلا خون کا قطرہ اگر گرتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں شہید کے، سوائے قرض کے، قرض معاف نہیں ہوتا، یغفر للشہید کل شیء الا الدین۔ لیکن روزے دار، اس کی مہک شہید کے خون کی مہک سے بھی افضل کیسے ہو گئی؟ اس لیے کہ شہید ہوتا تو لوگ دیکھتے ہیں، اور اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے کہ لڑائی کرنے والے کے دل میں ریا ہو، لیکن روزہ رکھنے والے کا پتہ تو صرف اللہ کو ہے، کسی اور کو علم ہی نہیں ہے کس نے روزہ رکھا ہے کہ رکھا۔ تو اس کے اخلاص کی وجہ سے اور ریاکاری سے دور ہونے کی وجہ سے اللہ عز و جلال نے اس کے منہ کی مہک کو شہید کے خون کی مہک اور کستوری سے بھی زیادہ پاکیزہ بیان کیا۔ دنیا میں انسان سفارشیں ڈھونڈتا ہے، میرا یہ کام ہو جائے یہ ہو جائے، کبھی سفارش ہو جاتی ہے، کبھی کام ہو جاتا ہے، کبھی سفارش کے باوجود کام نہیں ہوتا۔ جس دن سارے سفارشی دوڑ جائیں گے وہ قیامت کا دن ہے، اس دن یا تو قرآن سفارش کرے گا یا پھر روزہ صیام سفارش کرے گا، اور اللہ دونوں کی سفارش کو قبول فرمائیں گے۔ اس لیے روزہ رکھنے والا اور پھر روزہ رکھ کے قرآن پڑھنے والا اس قدر خوش نصیب ہے کہ جس کی سفارش کرنے والا روزہ ہوگا، اللہ سارا دن میں نے اسے کھانے سے روکے رکھا، قرآن کہے گا اللہ میں نے تو اس کو رات سونے نہیں دیا، یہ میری وجہ سے جاگتا رہا۔ فَيُشَفَّعَانِ، ان دونوں کی دعاؤں کو، سفارش کو اللہ قبول کر کے اس شخص کو جنت میں داخل فرما دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان روزہ رکھ لیتا ہے تو روزہ رکھنے والے کی دعا کو رد نہیں کرتے اللہ۔ اس وقت امت کو ضرورت ہے، ہم میں سے ہر ایک کی ضرورت ہے کہ وہ دعا کرے، کس طرح مصیبتیں اور وبائیں اور کس طرح غم اور کس طرح دکھ اور درد امت کو پیش ہیں۔ روزہ جب انسان رکھ لیتا ہے سارا دن جو بھی دعا کرے گا اللہ اسے رد نہیں کرتے۔ سلاستن لا ترد دعوتهم، تین ایسے لوگ ہیں جن کی دعاؤں کو اللہ رد نہیں کرتے یا وہ رد نہیں کی جاتی۔ دعوت الصائم، روزے دار کی دعا، دعوت المسافر، مسافر کی دعا، دعوت المظلوم، مظلوم کی آہ و بکا، ان کو اللہ رد نہیں کرتے۔ کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے کہ سارا دن تو نہیں، ٹھیک اس وقت جب ہم نے افطاری کرنی ہے تو دعا کرنی ہے، ہاں اس وقت بھی کیا کریں، لیکن یاد رکھنا جب آپ نے روزہ رکھ لیا تو آپ دن کے کسی حصے میں بھی دعا کریں گے اللہ اس کو رد نہیں کرے گا۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے دار کو اللہ دو خوشخبریاں دیتے ہیں، دو خوشیاں نصیب فرماتے ہیں، للصائم فرحتان یفرحهما، دو خوشیاں اللہ نے روزے دار کے لیے رکھی ہیں، اذا افطر فرح واذا لقي ربه فرح بصومه، ایک خوشی اس کو اس وقت ملتی ہے جب سارا دن بھوکا رہ کے افطاری کرتا ہے تو کتنا خوش ہوتا ہے، اور ایک وہ بھی خوشی اس کو ملے گی قیامت کے دن
جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ عز و جلال فرماتے ہیں، الصوم لی وانا اجزی بھی، میرے فرشتوں میرے بندے نے روزہ رکھا ہے، تم ایک نیکی کا 10 گنے اجر لکھتے ہو، اگر زیادہ اخلاص ہو تو 70 گنے، اگر زیادہ اخلاص ہو تو الی 700 ضعف 700 گنا اجر لکھتے ہو، اگر اس سے بھی زیادہ وہ مخلص میرا بندہ ہو الی اضعاف کثیرہ انلمیٹڈ اجر لکھتے ہو، لیکن روزے کا اجر میرے فرشتوں تم لکھ ہی نہیں سکتے، بس یہ لکھ دو کہ میرے بندے نے روزہ رکھا ہے، میں جانوں اور میرا بندہ جانے، اس کا اجر قیامت کو میں خود دوں گا، یہ لکھنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اللہ پھر کتنا اجر دیں گے؟ جس طرح اس کی شان اور عظمت بڑی ہے اسی کے مطابق وہ اجر دیں گے۔ وہ کہتے ہیں نا، حاتم طائی کے پاس کھانا لینے آیا، اس نے 10 بوریاں اٹھا دی، وہ کہتے ہیں جناب ایک وقت کا کھانا چاہیے تھا، آپ نے 10 بوریاں دے دی، کہا تو نے اپنی ضرورت کے مطابق مانگا، میں نے اپنی حیثیت کے مطابق دے دیا۔ اگر حاتم طائی ایک وقت کے کھانے پہ 10 بوریاں دیتا ہے تو خربوں مخلوقات جو آج تک آئی ہیں، انسان جو اربوں آئے ہیں، اس کا مالک جو اتنے بڑے خزانوں والا ہے وہ کتنا بڑا اجر دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کتنے خوش نصیب ہیں جنت کے جو دروازے ہیں ان میں سے ایک دروازہ باب الریان ہے، یہ صرف ان کے لیے ہے جو روزہ رکھتے ہیں، اور اس دروازے سے داخل ہوں گے دروازہ بند کر دیا جائے گا، کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا، اور جس دروازے سے داخل ہو کے پی لے گا پانی، اس کو زندگی باقی، جو سدا بہار زندگی ہے، نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اس میں کبھی اسے پیاس نہیں لگے گی۔ اللہ عزوجل جلال ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایم اللہ، اللہ کی قسم وہ خوش نصیب ہے لوگ جن کی زندگی میں رمضان آ گیا، اور آج وہ گھڑیاں بہت قریب ہیں، ہو سکتا ہے کہ کل روزہ ہو سکتا ہے ایک پرسوں تو ضرور ہو، اللہ ہمیں ایمان کی حالت میں روزے نصیب فرمائے۔ لیکن اگر کوئی روزہ نہیں رکھتا تو صحیح ترغیب اور سلسلہ صحیحہ کی روایت 3951 یاد رکھے، مت سمجھے کہ مجھے فلاں کے فتوے سے فائدہ ملے گا، فلاں نے یہ کہہ دیا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں سویا ہوا تھا، فرشتے آ کے مجھے لے گئے، معراج کی سیر کروائے، اور مجھے کہنے لگے کہ سعد اس پہاڑی پہ چڑھیے، میں جب پہاڑ کے اوپر چڑھا، فَإِذَا أَنَا بِصَوْتٍ شَدِيدٍ، میں نے چیخو پکار سنی، فَقُلْتُ مَا هَذِهِ الْأَصْوَاتِ، میں نے کہا یہ چیخو پکار کس بات کی ہے؟ قَالَ هَذَا عُوَاءُ أَهْلِ النَّارِ، یہ جہنمیوں کی چیخو پکار ہے۔ پھر مجھے وہاں سے آگے لے کے آئے، میں نے دیکھا ایسے لوگوں کو، فَإِذَا أَنَا بِقَوْمٍ مُعَلَّقِينَ بِعَرَاقِيهِمْ مُشَقَّقَةً اشداقهم، میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جن لوگوں کو الٹا لٹکایا ہوا تھا اور ان کی باچھیں چیری ہوئی تھیں، تسیل اشداقهم دما، اور ان کی باچوں سے خون بہ رہا تھا، الٹے بھی لٹکائے ہوئے اور ان کی باچھیں چیری ہوئی تھی اور خون بہ رہا تھا۔ میں نے پوچھا یہ کون سے لوگ ہیں؟ کہا ہؤلاء الذین یفطرون قبل تحلۃ صومہم، یہ لوگ ہیں، یہ وہ بد نصیب ہیں جو وقت سے پہلے ہی روزہ افطار کر لیتے ہیں۔ جو وقت سے پہلے روزہ افطار کرتا ہے وہ الٹا لٹکایا جائے گا، اس کی باچھوں کو چیرا جائے گا، اس سے خون بہ رہا ہوا اللہ کے رسول نے دیکھا، تو جو روزہ رکھتا ہی نہیں اس کا کیا بنے گا؟ اس لیے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ، پتہ چل جاتا کہ فلاں نے روزہ نہیں رکھا، کوڑے لگاتے تھے، کن کو
لوگوں کو جن کو اللہ نے توفیق بھی دی, زندگی بھی دی, بالغ بھی ہو گئے اور پھر بھی روزہ نہیں رکھتے. کہا ہم تو کنا نصوم الصبیان, ہم تو بچوں کو بھی روزہ رکھواتے, بچے حالانکہ برداشت نہیں کر پاتے تو ہم ان کے لیے روئی کے کھلونے بناتے اور اس طرح کھیلے تاکہ شام تک وہ روزے کو نبھا سکے. تو روزہ نہ رکھنے والا بہت بڑا محروم ہے, جو جان بوجھ کے روزہ چھوڑ دیتا ہے اور اللہ نہ کرے کوئی کہہ دے کہ مجھے روزے کی ضرورت نہیں ہے, میں نہیں رکھوں گا, تو یہ شخص تو کافر ہو جاتا ہے. اللہ عز و جلال ہم سب کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علی الا البلاغ. الحمد للہ علی احسانه والشکر له علی توفیقه وامتنانه. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان فانه عدو للانسان. روزے کی اہمیت اور نہ رکھنے کی سزا تو آپ نے سن لی, روزہ کیسے رکھا جائے؟ روزہ رکھنے کے لیے پہلا کام یہ ہے کہ انسان کو نیت کرنی چاہیے. اگر کل روزہ ہے تو آپ کی رات میں نیت ہو جائے گی اور سارا مہینہ آپ کو اس نیت کا بھی اجر و ثواب ملے گا. اس نیت کے لیے کوئی لفظ نہیں بولے جاتے, نیت کا مقام اور محل دل ہے, دل سے نیت کی جاتی ہے. اس لیے جتنے بھی اخبارات میں اور طرح طرح کی چیزوں پہ آپ کو روزہ رکھنے کی نیت لکھی ہوئی ملے گی, وہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. دوسرا کام روزہ اللہ کی رضا کے لیے رکھنا, کسی سے ڈرتے ہوئے نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کیا بنے گا اس رمضان کو, رونقیں نہیں ہوں گی, پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. یقین کر لو یہ رمضان اسی طرح کا رمضان ہے جس طرح کے پہلے رمضان تھے, کوئی فرق نہیں ہے. اگر آپ قرآن پڑھنے والے ہیں, پہلے بھی اللہ کے لیے پڑھتے تھے, اب بھی اللہ کے لیے پڑھنا ہے. اگر تم سمجھتے ہو کہ قرآن تب ہی پڑھوں گا کہ 600 بندہ میرے پیچھے کھڑا ہو, تو یاد رکھنا آج 6 بندے تمہارے پیچھے ہوں گے تو 600,000 سے زیادہ فرشتے بھی آ سکتے ہیں. پریشانی کیا ہے؟ یاد کیجئے اس حدیث کو, اکیلا آدمی پہاڑ کی چوٹی پہ بکریاں چرانے والا, اکیلا اذان کہتا ہے, اکیلا تکبیر کہتا ہے, اکیلا نماز پڑھاتا ہے, کھڑا پہاڑ کی چوٹی پہ ہے. وہ معروف جو ہے وہ پڑھا لکھا بھی نہیں ہوگا, بکریوں کا چروا ہے. اللہ آسمان کے کھربوں فرشتوں سے کہتے ہیں ذرا اس میرے بندے کو تو دیکھو, یہ اکیلا اذان کہہ رہا ہے اور اکیلا تکبیر کہہ رہا ہے اور اکیلا یہ نماز کروا کے پڑھ رہا ہے, کوئی فرق نہیں ہے. میرا رب نیتوں کو دیکھتا ہے. میری اور آپ کی اگر نیت خالص ہے تو جس طرح کے بھی مسائل بن جائیں اجر سے میرا رب محروم نہیں کرے. اس لیے یہ دل میں جو قلق ہے پتہ نہیں کیا ہوگا, کچھ نہیں ہوگا, جنت بنے گی, نیکیاں ملیں گی, روزہ رکھیں اور اپنی ہمت کے مطابق احتیاطات کے ساتھ تراوی کا اہتمام کریں, قیام کریں, اللہ عز و جلال تمہیں اجر سے محروم نہیں کریں. جھوٹ سے اجتناب, بیہودہ گوئی, لغویات سے اپنے آپ کو بچائیں, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة فی ان یدع طعامہ و شرابہ. صحیح بخاری کی روایت ہے, جو بندہ جھوٹ نہیں چھوڑتا, جو بندہ غلط کام نہیں چھوڑتا, اس کو بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں, اللہ کو پرواہ نہیں. اللہ عز و جلال تو اس کی تربیت کرنا چاہتے ہیں. اسی جابر بن عبداللہ روایت کرتے ہیں, اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک ولسانک عن الكذب والمحارم. جب تم روزہ رکھو تو تمہارے کانوں کا بھی روزہ ہونا چاہیے, گانے نہ سنو, گالیاں نہ سنو, بری باتیں نہ سنو, چغلی نہ سنو, غیبت نہ سنو, کسی کے بارے میں غلط بات کی ٹوڑا لگاؤ وہ مجھے بتاؤ نہیں, اپنے کان کا بھی روزہ رکھو. وبصرک,
آنکھوں کا بھی روزہ رکھو، اسے حلال چیز دیکھنی ہے حرام نہیں دیکھنی۔ یہ مبارک مہینہ ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنا ہے، اس موبائل سے جان چھڑاؤ۔ یہ موقع ملا تھا کہ دھوکا دور ہو، جو لوگ کہتے تھے جہاز گاڑیاں نہ ہو تو زندگی نہیں، زندگی ہے کہ نہیں ہے، دھوکا دور ہوا کہ نہیں؟ جو کہتے تھے بڑے بڑے مال سے جا کے جب تک ہم کریڈٹ کارڈ سے 2-2 لاکھ کی شاپنگ نہیں کرتے تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے، اللہ نے فرمایا اچار کھا کے بھی زندہ رہ سکتے ہیں۔ جو کہتے تھے لینڈ کروزر پہ سفر ہو سکتا ہے اور بڑی بڑی گاڑیوں پہ سفر ہو سکتا ہے، یہ نہ ہو تو مر جائیں گے، کوئی نہیں مرا۔ اللہ فرماتے ہیں پیدل بھی چلو گے، انسان چلتے رہے ہیں، یہ دھوکے تم نے اپنے اوپر سوار کیے ہوئے تھے۔ تم کہتے تھے کہ ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے نماز کا، اب اللہ نے کھلا وقت دے دیا، پڑھو نمازیں۔ بس یہ وقت نہیں ہے، قرآن کا مسئولیت اتنی ہے، اللہ نے سارے کھاتے بند کر دیے ہیں کہ تمہارا یہ اعتراض تو میں ایک مرتبہ ختم کر دوں، اب بتاؤ مسئولیت ہے کہ فراغت ہے؟ لیکن اس فراغت کو بھی نعمت سمجھو، قرآن کھول کے بیٹھو، دعا کر لو، ذکر کر لو، اٹھ کے نوافل پڑھ لو، اس مصیبت سے جو آپ ہزاروں میسج روزانہ پڑھتے ہیں اور ہزاروں میسج آگے فارورڈ کرتے ہیں۔ اور میرے بھائیوں کچھ پیغام اور میسیجز اللہ نے قرآن کی شکل میں بھی بھیجے ہیں، انہیں بھی پڑھ لو۔ اس لیے تو سلف صالحین رمضان میں باقی سارے کام چھوڑ دیتے تھے، کہتے تھے یہ شہر القرآن ہے، حدیث پڑھانے سے بھی گریز رہتے، نہیں قرآن پڑھنا ہے، بڑی بڑی مجلسیں لگانے سے بھی گریز کرتے، کہتے بس قرآن پڑھنا ہے۔ وقت کو استعمال کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی زبان کا بھی روزہ رکھو، اس سے اچھی بات کہو۔ اور حدیث کے الفاظ یہ ہیں، من صام رمضان فعرف حدوده وحفظ ما ينبغي له ان يحفظ منه كفر ما قبله، جو رمضان کے روزے رکھتا ہے اور رمضان کی حدود و قیود کو جانتا ہے اور حسب توفیق اس کی حفاظت کرتا ہے، اس بندے کے سابقہ سارے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ کوئی بھی کام نہ کریں ایمان کو پختہ کرنے کے لیے، اجر اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے روزہ رکھیں، قرآن پڑھیں، صدقہ کریں، غیبت اور جھوٹ سے بچیں، رات کو تراویح پڑھیں، اس سے بڑا دنیا میں خوش نصیب ہے ہی کوئی نہیں۔ آپ کہیں کہ میں نے کیا کچھ نہیں، آپ نے بہت کچھ کر لیا۔ آپ امید رکھیں ثواب کی، ایمان کے ساتھ روزہ اور تراویح کا اہتمام کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سحری کے بارے میں فرمایا کہ تسحروا فإن في السحور برکۃ، میں بھی آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا سحری کیا کریں، ولو بجرعۃ من ماء، نہیں بھی بھوک کچھ ضرور کھائیں۔ نعم السحور المرء التمر، بہترین سحری کھجور ہے، کچھ بھی نہیں ہے، پانی کا گھونٹ ضرور بھر لیں تاکہ سحری کی جو برکت ہے وہ کبھی اللہ آپ سے دور نہ کرے۔ آپ افطاری کے وقت جہاں گھنٹے 2 گھنٹے ضائع کریں گے کہ یہ بھی آنا چاہیے یہ بھی آنا چاہیے، اللہ نے یہ دھوکا بھی دور کر دیا کہ جب ڈنر اور لنچ اور برنچ میں اور پتہ نہیں بریک فاسٹ میں آپ کہتے تھے سلائسز ہونے چاہیے، چکن اور بٹر اور بون لیس اور فش اور پتہ نہیں کیا، اب گزارا ہو رہا ہے نا، اب گزارا ہو رہا ہے نا، اب بھی سنت کی طرف آ جائیے۔ کہنا یفطر علی رطوبات، اللہ کے رسول تازہ کھجوروں سے روزہ چھوڑتے، فَإِن لَمْ يَجِدْ فَعَلَى تَمَرَات، اگر تازہ نہ ہوتی تو خشک کھجور سے روزہ چھوڑتے، فَإِن لَمْ يَجِدْ فَحَسَى حَسْوًا مِّن مَّاءٍ، اگر وہ بھی نہ مل جی تو آپ پانی کا گھونٹ پی لیتے۔ کہنا یحب الماء الحل، آپ کو میٹھا پانی پسند تھا۔ کہنا یحب العسل، آپ کو شہد پسند تھا۔ یہ ساری چیزیں آپ کو میسر ہیں، سنت کے مطابق افطاری کریں، اور افطاری کریں تو اللہ کے رسول کی سکھائی ہوئی دعا پڑھیں، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، پیاس چلی گئی، رگیں تر ہو گئیں،
और अजर साबित हो गया। और अगर आपने खाना खाया है, अकल طعامكم الابرار وصلت عليكم الملائكه وذكركم الله في من عنده, जिसके पास खाना खाओ से दुआ दो। अगरचे बाज ने ये अल्फाज कहे हैं कि इफ्तारी करते वक्त ये अल्फाज सही हैं, कह देना चाहिए اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت, इफ्तारी सुन्नत के मुताबिक कीजिए और दुआ कसरत से कीजिए, और उसके बाद रात का क़ियाम। अल्लाह के रसूल ने रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 रक्तों से ज़्यादा नहीं पढ़े, क़ियाम कीजिए। मस्जिद में मौका मिलता है बहुत अच्छा, और अगर किसी किस्म की कशीदगी आ जाए तो अल्लाह के रसूल ने घर में भी पढ़ी है, सहाबा ने घर में भी क़ियाम किया है, तो घर में भी किया जा सकता है। लेकिन यहाँ दो तीन बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करके बात को ख़त्म करना चाहूँगा। रोज़े में मिसवाक करें, सुन्नत है, मिसवाक करने से रोज़ा नहीं टूटता। अगर आपकी आंखों का मसला है तो आप सुरमा डालें, रोज़ा नहीं टूटता। नाखून काटें, बाल कटवाएं, रोज़ा नहीं टूटता। आप किसी बीमारी में हैं, ऐसे इंजेक्शन जो गिजा बनते हैं सिर्फ उससे रोजा टूटेगा। जो इंजेक्शन गिजा नहीं बनते बंदे की और स्टमक मायदे तक नहीं जाते उसके असरात, उससे रोजा नहीं टूटता। जो इंसुलिन लगाने वाले हैं, अल्लाह उनको शिफा दे दे। शुगर के पेशेंट, अल्लाह उनको मुकम्मल सेहत याब फरमा। अगर उनकी परेशानी भी बन जाती है तो उनके लिए ये इंजेक्शन लगाना भी जायज होगा। अल्लाह जलाल से दुआ है, अल्लाह जलाल हम सबको तौफीक दे कि हम रमज़ान की बरकतों को समेटने वाले बने, और हम सबको रोज़ा रखने और अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने की